السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، آج کی نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. الحمدللہ کفا وسلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، آج کی نشست میں سورہ نساء سورہ نمبر 4 میں آیت نمبر 60 سے آیت نمبر 74 تک 15 آیتیں ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت وقد امروا ان یکفروا به وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ظَلَالًا بَعِيدًا. اے نبی، کیا آپ نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو دعویٰ کرتے ہیں کہ بے شک وہ اس پر ایمان لائے ہیں جو آپ کی طرف نازل کیا گیا ہے، اور اس پر بھی جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا ہے؟ وہ چاہتے ہیں کہ اپنے معاملات کا فیصلہ شیطانی چیلوں سے کرائیں، حالانکہ انہیں حکم دیا گیا ہے کہ ایسے شیطانوں کا انکار کریں، اور شیطان چاہتا ہے کہ انہیں گمراہ کر کے دور پھینک دے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَىٰ مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ آؤ اس کی طرف جو اللہ نے نازل کیا، اور آؤ رسول کی طرف، تو آپ منافقوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ آپ کی طرف آنے سے کتراتے ہیں. فَكَيْفَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ ثُمَّ جَاءُوكَ يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا إِحْسَانًا وَتَوْفِيقًا. پھر ان کا کیا حال ہوتا ہے جب ان کے ہاتھوں کی لائی ہوئی مصیبت ان پر آ پڑتی ہے، پھر وہ قسمیں کھاتے ہوئے آپ کے پاس آ کر کہتے ہیں، اللہ کی قسم، ہم نے تو بھلائی اور صلح صفائی کا ارادہ کیا تھا. اولئک الذین یعلم اللہ ما فی قلوبہم فعارض عنہم وعظہم وقل لہم فی انفسہم قولا بلیغا. یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ جانتا ہے کہ ان کے دلوں میں کیا ہے، لہٰذا اے نبی، آپ ان کی باتوں پر دھیان نہ دیں، اور انہیں نصیحت کرتے رہیں، اور انہیں ان کے دلوں پر اثر کرنے والی بات کہیں. وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجد الله توابا رحيما. اور ہم نے کوئی رسول نہیں بھیجا مگر اس لیے کہ اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے، اور بے شک وہ لوگ جب انہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا تھا آپ کے پاس آتے، پھر وہ اللہ سے بخشش مانگتے، اور رسول بھی ان کے لیے بخشش طلب کرتا، تو وہ یقیناً اللہ کو بہت توبہ قبول کرنے والا اور نہایت رحم کرنے والا پاتے. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. چنانچہ اے نبی، آپ کے رب کی قسم، وہ مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے باہمی اختلافات میں آپ کو فیصلہ کرنے والا نہ مان لے، پھر آپ کے کیے ہوئے فیصلے پر ان کے دلوں میں کوئی تنگی نہ آنے پائے اور وہ اسے دل و جان سے مان لیں. وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ أَوِ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلٌ مِّنْهُمْ وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا. اور اگر ہم ان پر فرض کر دیتے ہیں کہ تم اپنے آپ کو قتل کرو یا تم اپنے گھروں سے نکلو، تو ان میں سے چند ایک کے سوا کوئی بھی یہ کام نہ کرتا، اور اگر بے شک وہ مان لیتے جس کی انہیں نصیحت کی جاتی ہے، تو یہ ان کے لیے بہتر اور دین میں زیادہ ثابت قدمی کا باعث ہوتا. وَإِذَا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا. اور تب ہم ضرور انہیں اپنی طرف سے بہت بڑا اجر دیتے. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. اور ہم ضرور انہیں سیدھے راستے پر چلاتے. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. اور جو کوئی اللہ اور رسول کی اطاعت کرے، تو وہ ایسے لوگوں کے ساتھ ہوں گے جن پر اللہ نے انعام کیا، یعنی انبیاء، صدیقین، شہیدوں اور نیک لوگوں کے ساتھ، اور یہ لوگ اچھے رفیق ہوں گے. ذلک الفضل من اللہ وکفا باللہ علیما. یہ اللہ کی طرف سے فضل ہے اور اللہ کافی ہے، جاننے والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم فانفروا ثبات وانفروا جمیعا. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تم اپنے بچاؤ کا سامان لے لو، پھر تم الگ الگ دستوں کی شکل میں یا اکٹھے ہو کر نکلو. وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ قَالَ قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ إِذْ لَمْ أَكُنْ مَعَهُمْ شَهِيدًا. اور بے شک تم میں سے کوئی ایسا بھی ہے
جو نکلنے میں ضرور دیر کرتا ہے، پھر اگر تم پر کوئی مصیبت آئے تو وہ کہتا ہے اللہ نے مجھ پر بڑی مہربانی کی کہ میں ان کے ساتھ موجود نہیں تھا۔ وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ مِّنَ اللَّهِ لَيَقُولَنَّ كَأَن لَّمْ تَكُن بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مَوَدَّةٌ يَا لَيْتَنِي كُنتُ مَعَهُمْ فَأَفُوزَ فَوْزًا عَظِيمًا۔ اور اگر تمہیں اللہ کا فضل ملے تو وہ گویا جیسے تمہارے اور اس کے درمیان کوئی دوستی نہ ہو، ضرور کہے گا کاش میں ان کے ساتھ ہوتا، پھر میں بڑی کامیابی حاصل کر لیتا۔ فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ وَمَنْ يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا۔ پھر جو لوگ آخرت کے بدلے دنیا کی زندگی بیچ چکے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ اللہ کے راستے میں لڑے، اور جو شخص اللہ کے راستے میں لڑے پھر وہ قتل کر دیا جائے یا غالب آ جائے تو ہم جلد اسے بہت بڑا اجر دیں گے۔ محترم ناظرین، ابھی آپ نے سورہ نساء سورہ نمبر 4 میں آیت نمبر 60 سے آیت نمبر 74 تک 15 آیتیں سنی، اس کا ترجمہ سنا۔ اس کا کچھ خلاصہ یوں ہے کہ جو کتاب و سنت سے روگردانی کرے گا، اعراض کرے گا، وہ مسلمانوں میں سے نہیں ہے۔ منافقوں کی نشانی بیان کی گئی کہ وہ اپنا فیصلہ کسی اور کے پاس لے جاتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو فیصلہ کر رہے ہیں اس پر وہ لوگ راضی نہیں ہیں۔ پھر اس کے بعد منافقوں کی مذمت بیان کی گئی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت حتمی طور پر واجب ہے، یعنی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانے گا وہی کامیاب ہے۔ اس کے بعد یہ کہا گیا کہ وہ مومن نہیں ہے جو اپنے جھگڑے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو اہم نہ مانے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی فیصلہ کر دیں اپنے دل میں وہ کسی طرح کی کوئی تکلیف محسوس نہ کرے، کوئی تنگی محسوس نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ نے اس مسئلے کو بتانے کے لیے اپنی قسم کھائی، جبکہ اللہ تعالیٰ اپنی قسم بہت کم کھاتا ہے، اپنی مخلوق میں سے جس کی بھی چاہے قسم کھا لے، لیکن اللہ تعالیٰ اپنی قسم کھا کر کوئی بات کہے تو وہ بات کافی اہم ہے۔ ویسے بھی اللہ تعالیٰ بیان کر دیتا تو بات کافی اہم ہے، قسم کھانے کی ضرورت کیا تھی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فیصلہ کرنے والا جو نہیں مانتا تو اسے چاہیے کہ وہ ڈرے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس مسئلے میں قسم کھا کے کہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو فیصلہ کر دے وہی آدمی مومن ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مان لے۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہوا کہ جو اللہ کی اطاعت کرے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے تو وہ ان کے ساتھ ہوگا جو ایمان والے ہیں۔ ایمان والے کون ہیں؟ صدیقین ہیں، انبیاء ہیں، شہداء ہیں، نیک لوگ ہیں، اور بہترین ساتھی ہیں، وہ لوگ انہی لوگوں کے ساتھ رہیں گے۔ تو کتنا فائدہ ہے جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی بات مانتے ہیں ان کے لیے۔ اسی لیے چاہیے کہ ہم اور آپ اللہ کی بات مانیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانیں، دنیا اور آخرت میں ہمارا فائدہ ہی فائدہ ہے۔ پھر اس کے بعد یہ کہا گیا کہ دشمن سے مقابلے کے لیے تیاری کرو۔ پھر اس کے بعد یہ ذکر ہے کہ جہاد سے پیچھے رہنا منافقوں کی نشانی ہے، جہاد کی ترغیب دی گئی ہے۔ ناظرین اکرام، اب ذرا سی تفسیر ہو جائے۔ جو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی خلاصے کے طور پر یہ تھی، پہلے آپ نے ترجمہ سنا، تفسیر یہ ہے، کومنٹری یہ ہے، آیت نمبر 60 میں منافقوں کے بارے میں آیا، اَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يَزْعُمُونَ أَنَّهُمْ آمَنُوا بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ يُرِيدُونَ أَن يَتَحَاكَمُوا لِلطَّاغُوتِ وَقَدْ أُمِرُوا أَن يَكْفُرُوا بِهِ وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُضِلَّهُمْ ضَلَالًا بَعِيدًا۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کی طرف جو گمان یہ کرتے ہیں کہ ایمان لائے، جو چیز آپ کے اوپر اتری ہے اور آپ سے پہلے جو کتابیں اتاری گئی ہیں، لیکن وہ لوگ اپنا فیصلہ کسی اور کی طرف لے جاتے ہیں، کسی مسئلے میں کسی اور کی طرف جا رہے ہیں۔ منافقین اس سے مراد ہے، یہ لوگ اپنے مسئلے کو سرداران یہود کے پاس لے جاتے یا سرداران قریش کے پاس لے جاتے کہ جی یہ فیصلہ ہے، آپ لوگ فیصلہ کر دیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو وہ لوگ نہیں مانتے تھے۔ ناظرین اکرام، یہ آیت ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو کتاب و سنت کو نہیں مانتے، جو کتاب و سنت کے حساب سے نہیں چلتے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو تسلیم نہیں کرتے، قرآن کی بات کو تسلیم نہیں کرتے، تو ان کے لیے بھی یہ گھبراہٹ کی بات ہے، انہیں ڈرنا چاہیے۔ پھر اسی طرح اصل مومنوں کا تذکرہ یہ ہو رہا ہے کہ جو لوگ پکے مومن ایمان والے ہیں وہ تو صرف اللہ کی بات مانتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانتے ہیں، تو وہ لوگ کامیاب ہیں۔ ایک آیت پر غور کریں، سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 51، انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا واولئک هم المفلحون۔ مومنوں کا کہنا یہ ہے کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جائے تو وہ کہتے ہیں سمعنا و اطعنا، ہم نے سن لیا، ہم نے اطاعت کی، تو وہ لوگ کامیاب ہیں۔ اس کے مقابلے میں جو یہودی لوگ ہیں وہ کیا کہتے ہیں، سمعنا و عصینا، ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی، ہم بات نہیں مانتے ہیں، ہم ماننے والے نہیں ہیں۔
لیکن مومنوں کی حالت یہ ہے، مسلمانوں کی حالت یہ ہے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو فیصلہ کر دیں وہ کہتے ہیں سمعنا و اطعنا، ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی۔ اس لئے ناظرین اکرام اپنی زندگی میں یہی چیز لائیے، یہ صحابہ کرام کا شیوہ رہا ہے، وہ لوگ کہتے تھے ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی۔ پھر اس کے بعد منافقوں کا تذکرہ ہو رہا، رأیت المنافقین یصدون عنک صدودا، اور منافق کے بارے میں ہم اور آپ جانتے ہیں کہ زبان سے کچھ کہے اور دل میں کچھ رکھے، زبان سے اسلام کا اظہار کر رہا ہے لیکن دل میں اسلام کے خلاف ہے۔ آپ دیکھیں گے منافقوں کو کہ وہ آپ سے کترا رہے ہیں، آپ ان کو بلا رہے ہیں لیکن وہ لوگ آپ سے کترا رہے ہیں، آپ سے ہٹ رہے ہیں۔ لیکن کیا ہوتا ہے جب بھی مصیبت آتی ہے، کیونکہ مصیبت ان کے ہاتھوں کی وجہ سے، ان کے کالے کرتوت ہیں، مصیبت جب ان کے پاس آتی ہے تو وہ لوگ آپ کے پاس آ جاتے ہیں، قسم کھا کھا کے اپنی باتیں رکھتے ہیں، جی ہمارا مقصد یہ تھا، ہمارا مقصد یہ تھا، ہم دوسروں کے پاس جو گئے تھے اس لیے تھوڑے نہ گئے تھے کہ وہ صحیح فیصلہ کرتے ہیں، بس یوں ہی چلے گئے تھے۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر قسم کھا کھا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم تو آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کی بات ماننے والے ہیں۔ یہ کب ہوتا؟ جب ان پر کوئی مصیبت آتی، لیکن جب مصیبت ختم ہو جاتی تو وہ لوگ دشمنوں کے ساتھ ہو جاتے۔ کون دشمن، کیسے دشمن؟ جو اسلام کے دشمن ہیں، جو مسلمانوں کے دشمن ہیں، ان کے ساتھ ہو جاتے اور ان کے ساتھ جا کر تدبیریں کیا کرتے تھے۔ پھر اسی طرح یہ ذکر ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب وہ لوگ آتے اور اپنی باتیں رکھتے، پھر اس کے بعد دوسروں کے پاس بھی چلے جاتے اور اپنی باتیں رکھتے، تو ایک چیز اہم بتانا یہ تھا اس میں کہ وہ لوگ کہتے کہ بس ہم جو گئے تھے ان کے پاس یہ لے کر گئے تھے کہ جی یہ فیصلہ ہوا ہے، آپ کے پاس بھی صحیح ہوگا، آپ کے پاس بھی یہ فیصلہ اچھا ہوگا اور آپ بھی اس فیصلے کو مانتے ہوں گے، تو صرف یہ بتانے کے لیے جاتے تھے، بقیہ اس لیے نہیں کہ آپ نے جو فیصلہ کیا وہ غلط ہے۔ آگے تذکرہ ہو رہا ہے اس سورت کے اندر، سورہ نساء سورہ نمبر 4 میں، اکثر اللہ کی اطاعت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بارے میں اہم اہم آیتیں آپ کو ملے گی۔ آگے آیت ہے آیت نمبر 64-65، اطاعت رسول، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننا حتمی طور پر واجب ہے۔ وما ارسلنا من رسول الا ليطاع باذن الله، کہ ہم نے رسول کو بھیجا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، تاکہ اس کی اطاعت کی جائے، بات مانی جائے۔ آگے ایک آیت ہے فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما، آپ کے رب کی قسم وہ مومن نہیں ہو سکتے یہاں تک کہ اپنے جھگڑوں میں آپ کو فیصلہ کرنے والا نہ مان لیں، اور آپ جو فیصلہ کر دیں وہ اپنے دل میں کسی طریقے کی کوئی تنگی محسوس نہ کریں۔ اس کا ایک شان نزول ہے، صحیح بخاری کتاب التفسیر کتاب نمبر 65 حدیث نمبر 4585، عروہ بیان کرتے ہیں خاصم الزبیر رجلا من الانصار فی شریج من الحرہ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اسقی یا زبیر ثم ارسل الماء الى جاری فقال الانصاری یا رسول اللہ ان کان ابن عمتک فتلون وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثم قال اسقی یا زبیر ثم احبس الماء حتی یرجع الى الجدری ثم ارسل الماء الى جاری واستوعى النبي صلى الله عليه وسلم للزبير حقه في صريح الحكم حين احفظه الانصاري كان اشار عليهما بامر لهما فيه سعه قال الزبير فما احسب هذه الايات الا نزلت في ذلك فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم۔ سورة النساء سورة نمبر 4 آیت نمبر 65۔ عروہ کا بیان ہے کہ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک آدمی سے مقام حرہ کی ایک نالی کے بارے میں جھگڑا ہو گیا کہ اس نالی سے کون آدمی اپنے باغ کو پہلے پانی دے گا، کون حق رکھتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا پہلے تم اپنے باغ میں پانی دو، پھر اس کے بعد اپنے پڑوسی کو پانی لے جانے دو۔ اس پر اس انصاری نے کہا اے اللہ کے رسول، آپ نے جو یہ فیصلہ کیا ہے یہ اس لیے کہ یہ آپ کے پھوپھی زاد بھائی ہیں۔ یہ سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ بدل گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زبیر اپنے باغ کو پانی دو، اور پھر پانی اس وقت تک روکے رکھو کہ پانی پوری نالی میں بھر جائے، پھر اپنے پڑوسی کے لیے اس کو چھوڑ دو۔ پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاری کے ساتھ اپنے فیصلے میں رعایت رکھی تھی، لیکن اس مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صاف طور پر ان کا پورا حق دے دیا، کیونکہ انصاری نے ایسی بات کہی جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا غصہ ہونا قدرتی بات تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فیصلے میں دونوں کے لیے رعایت رکھی۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ میرا خیال ہے کہ یہ آیات اسی سلسلے میں نازل ہوئی ہے، فلا و رب کا، آپ کے رب کی قسم،
لوگ ایماندار نہ ہوں گے جب تک کہ اس جھگڑے میں جو ان کے آپس میں ہو آپ کو حکم نہ مان لے اور آپ کے فیصلے کو کھلے دل کے ساتھ برضا و رغبت تسلیم نہ کر لے. اگر ایسا نہیں کریں گے تو وہ لوگ مومن نہیں ہیں. تو اس کا یہ شان نزول تھا آیت نمبر 66 سے آیت نمبر 70 تک. دیکھیے اکثر لوگ حکم کی مخالفت کرتے ہیں. وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا. سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 66. کہ لوگوں کو جب تبلیغ کی جاتی ہے, لوگوں کو جب سمجھایا جاتا ہے, تو جو باتیں سمجھائی جائے اس کو مانیے, جو باتیں بتائی جائے اس پر عمل کیجئے. سننے والے لوگ بہت سارے ہیں لیکن عمل کرنے والے لوگ کم ہیں. اس لیے ناظرین کرام عمل کرنے والے بنیے, جو باتیں بتائی جا رہی اس پر عمل کرنے والے بنیے, فائدہ ہے اس کا. اور یہ بات سب سے اہم ہے. وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُعَظُونَ بِهِ. اگر وہ لوگ ایسا کرتے جس چیز کا اسے حکم دیا گیا ہے یعنی نیکی کا, تو یہ ان کے لیے بہتر تھا. اس آیت کے بعد ان لوگوں کا بھی تذکرہ ہو رہا ہے کہ جو لوگ اللہ تعالیٰ کی بات مانتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانتے ہیں, ان کا فائدہ کتنا ہے. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ. جو لوگ اللہ کی اطاعت کرے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے یعنی بات مانے, تو وہ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے یعنی نیک لوگوں کے ساتھ, نبیوں کے ساتھ, رسولوں کے ساتھ, صدیقین کے ساتھ, شہداء کے ساتھ, صالحین کے ساتھ, یعنی نیک لوگوں کے ساتھ. تو یہ بات ماننے کا فائدہ ہے, دنیا میں بھی فائدہ اور آخرت میں بھی فائدہ ہے. ایک حدیث کے اندر آیا کہ جو جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ رہے گا. آج کل محبت کا پیمانہ بدل گیا. جو اللہ سے محبت کرتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے, صحابہ کرام سے محبت کرتا ہے, وہ اسی کے ساتھ رہے گا. آج دیکھیے ہم میں سے کچھ لوگ کیا کر رہے ہیں, کس کے ساتھ زیادہ محبت کرتے ہیں. ہمیں بھی اولاد سے زیادہ محبت ہے. اولاد ہی کے لیے تو ہم اور آپ چھو پانچ کر رہے ہیں, اس کی ٹوپی اس کو پہنا دیتے ہیں, اس کا حق لے لیتے ہیں, اس کا حق لے لیتے ہیں, ادھر ادھر جا رہے ہیں, غلط کام کر رہے ہیں. جی نہیں, اللہ کی بات ماننی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننی ہے, کسی کی محبت سامنے نہیں آنی چاہیے. ایک حدیث پر غور کریں. صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کتاب نمبر 45 باب نمبر 50 باب المرء ما من احب, حدیث نمبر 2649. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, جاء رجل الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا. فقال, تو کہا, یا رسول اللہ متى الساعه, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, وما اعددت للساعه, تو نے قیامت کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ قال, حب اللہ ورسولی, اللہ کی محبت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت. قال, فَإِنَّكَ مَا مَنْ أَحْبَبْتَ, تو جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ رہے گا. قال انس, انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, فما فرحنا بعد الاسلام فرحنا شد من قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم فَإِنَّكَ مَا مَنْ أَحْبَبْتَ, مجھے سب سے زیادہ خوشی ہوئی جب سے میں نے اسلام قبول کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات سے کہ آپ نے کہا جو جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ رہے گا. تو انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, فَأَنَا أُحِبُّ اللَّهَ ورسول و ابا بکر و عمر فارجو ان نکون معهم و الا اعمل باعمالهم, تو میں اللہ سے محبت کرتا ہوں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتا ہوں, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتا ہوں, فارجو ان نکون معهم, میں امید کرتا ہوں کہ انہی لوگوں کے ساتھ رہوں گا, و الا اعمل باعمالهم, گرچہ میرے اعمال ان جیسے نہیں ہیں. تو اس لیے نیک لوگوں سے محبت کیجئے, اچھے لوگوں سے محبت کیجئے, ان کی باتوں پر چلیے, ان کے طور طریقے پر چلیے, ان کے راستے پر چلیے, نیک لوگوں کی صحبت میں رہیے, بڑا فائدہ ہے. صحبت صالح تورا صالح کنت, صحبت طالح تورا طالح کنت, نیک لوگوں کے ساتھ رہیں گے تو نیک بن جائیں گے, اچھے لوگوں کے ساتھ رہیں گے تو اچھے بن جائیں گے, اور برے لوگوں کے ساتھ رہیں گے تو برے بن جائیں گے. کیوں؟ جیسی سنگت ویسی رنگت. بھائی آپ جیسے لوگوں کے ساتھ رہیے گا تو ویسے ہی ہو جائیے گا. تو اچھے لوگوں کے ساتھ رہیے, وہ بہترین یارانہ ہے, اس کا بڑا فائدہ ہے. ایک اور حدیث پر غور کریں. صحیح مسلم کتاب الصلاۃ کتاب نمبر 4 باب نمبر 43 باب فضل السجود والحث علیہ, حدیث نمبر 489. ربیعہ بن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, کنت ابیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاتیتہ بوضوئہ وحاجتہ, میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رات گزارتا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وضو کا پانی اور دیگر ضروریات کا اہتمام کرتا تھا. فقال لی, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا, سل, مانگو. فقلت, تو میں نے کہا, اسألک مرافقتک فی الجنہ, میں چاہتا ہوں کہ جنت میں آپ کے ساتھ رہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, او غیر ذلک, اس کے علاوہ اور کچھ مانگنا ہے تو مانگ لو. تو ربیعہ بن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, ہو ازاق, بس میں یہی چاہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ جنت میں رہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فعینی علی نفسک بکثرت السجود, پھر کثرت سجود کے ساتھ اپنے بارے میں میری مدد کر,
یعنی تو زیادہ سے زیادہ نوافل کا اہتمام کر، نوافل کا زیادہ اہتمام کرنا یہ فائدہ ہوگا، اور میں کل تیرے لیے سفارش کروں گا اور تجھ کو میرا ساتھ نصیب ہو جائے گا۔ تو ناظرین اکرام، نیک لوگوں کے ساتھ رہیے، اس کا بڑا فائدہ ہے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خواہش کہ وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رہنا چاہ رہے ہیں، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رہنا چاہ رہے ہیں، ان کے ساتھ محبت کر رہے ہیں، اور ربیعہ بن کعب اسلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خواہش یہ ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی خواہش ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے۔ تو اچھے لوگوں کے ساتھ رہیے، اس کا بڑا فائدہ ہے۔ آیت نمبر 71 سے آیت نمبر 74 تک ذکر ہے جہاد کے بارے میں، کہ اس کی تیاری کرنا ہے، اس کے لیے تیار رہنا ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا خذوا حذرکم فانفروا ثباتن او انفروا جمیعا۔ اے ایمان والو، تم تیاری کرو، کیا معلوم مصیبت کب آ جائے، کب دشمن تمہارے اوپر چڑھ جائے، تو تم ٹکڑیوں کی شکل میں رہو، یا الگ الگ رہو، یا ایک ساتھ رہو، لیکن تیاری کرو۔ پھر اس کے بعد منافقوں کا تذکرہ یہ ہے کہ وہ لوگ پیچھے رہنا چاہتے ہیں، پیچھے رہیں اسی پر خوش ہیں وہ لوگ کہ بہت اچھا ہوا ہم نہیں گئے، جہاد میں نہیں شریک ہوئے، بھلے وہ لوگ مارے گئے، لیکن نقصان کیا ہے؟ نقصان یہ ہے کہ حقیقت میں وہ لوگ دنیاوی زندگی کو چاہتے ہیں، اور دنیاوی زندگی چند روزہ زندگی ہے، اور اس کو ختم ہو جانا ہے۔ اگر وہ لوگ وہاں جاتے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانتے، تو ان لوگوں کا بڑا فائدہ ہوتا۔ یا لیتنی کنت معہم فافوز فوزا عظیما۔ منافقوں کا ہی تذکرہ ہو رہا ہے کہ جب لوگ ایمان والے واپس آتے ہیں اور ان کو مال غنیمت حاصل ہوتا ہے، تو وہ لوگ افسوس کرتے ہیں، کاش ان کے ساتھ ہوتے تو وہ لوگ بھی کامیاب ہو جاتے، لیکن افسوس کرنے سے فائدہ کیا ہے، انہیں جانا چاہیے تھا، شامل ہونا چاہیے۔ جہاد کی ترغیب دی جا رہی ہے، یعنی لڑنا ہے ان لوگوں کے ساتھ جو ظلم کر رہے ہیں، ان کا ہاتھ پکڑنے کے لیے۔ فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ۔ تو چاہیے کہ قتال کرے اللہ کے راستے میں، یعنی راہ جہاد میں نکلنے والے مومن ان لوگوں سے لڑیں جو دنیا کے تھوڑے سے بدلے اپنے دین کو بیچ رہے ہیں۔ مَنْ يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، جو اللہ کے راستے میں لڑے گا تو فائدہ کیا، فَيُقْتَلْ، وہ قتل کر دیا جائے، اور یغلب، یا پھر وہ غالب ہو جائے، تو اللہ تعالیٰ ان کو بہترین بدلہ دے گا، یعنی فائدہ ہے۔ اگر وہ شہید ہو گیا تو کوئی مسئلہ نہیں، اسی طریقے سے اگر وہ واپس آیا تو مال غنیمت اس کو ملے گا، شہید ہو گیا یا پھر وہ غازی رہے گا تو فائدہ ہی فائدہ ہے۔ شہید ہو کر مرے تو ان کا درجہ مقام و مرتبہ کافی اونچا ہے، یا واپس آئے بچ گیا، جان بچ گئی، تو اس کو کیا ملنے والا، مال غنیمت میں اچھا ملے گا۔ آئیے ایک حدیث پر غور کرتے ہیں۔ صحیح بخاری کتاب التوحید کتاب نمبر 97 حدیث نمبر 7457، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تکفل اللہ لمن جاہد فی سبیلی لا یخرجہ الا الجہاد فی سبیلی وتصدیق کلماتی بان یدخلہ الجنہ او یرجعہ الی مسکنہ الذی خرج منہ ما نال من اجر او غنیمہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اپنی راہ میں جہاد کرنے والے کا ضامن ہے، جو لوگ اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں اللہ نے اس کی گارنٹی لی ہے، اگر وہ فوت کر دے، یعنی اللہ اس کو موت دے دے، تو اسے جنت میں داخل کرے گا، یا پھر اس کے ساتھ وہ واپس ہوگا، یعنی زندہ ہے واپس آیا، تو اللہ تعالیٰ اس کو اجر و ثواب دے گا، اور مال غنیمت سے اس کو گھر تک لوٹائے گا، کیونکہ وہ میدان جہاد میں گیا ہوا تھا، تو اللہ تعالیٰ گارنٹی لیتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اور اللہ تعالیٰ کے راستے ہی میں جانا ہے۔ تو ناظرین کرام، یہ مختصر سا خلاصہ تھا، مختصر سی تفسیر تھی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو قرآن سے جوڑ دے، قرآن پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔